बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 18 फरवरी 2025 है। इस्लामिक कैलेंडर के लिहाज से 19 शाबान की तारीख बनती है। सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक से मुतल्लिका अहम तरीन खबरें आपसे शेयर की जा रही हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी महकमा मौसमियात की जानिब से कहा गया है कि आइंदा हफ्ते तक ममलिकत के मुख्तलिफ इलाकों में टेम्परेचर में नुमाया कमी की वजह से सर्दी में इजाफे का बहुत इम्कान है। तमाम लोग एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। सऊदी महकमा मौसमियात के कौमी मरकज़ की जानिब से रिपोर्ट में कहा गया कि ममलिकत के शुमाली और सेंट्रल यानी रियाद रीजन से मुल्का जो इलाके हैं, जिसे वस्ती इलाके कहा जाता है, बाज़ मकामात पर टेम्परेचर माइनस में जाने का भी इम्कान है, जिसकी वजह से सर्दी की शिद्दत में काफ़ी इजाफा रिकॉर्ड किया जाएगा। सऊदी महकमा मौसमियात की जानिब से मज़ीद कहा गया कि मंगल से जुमेरात तक ममलिकत के मशरकी इलाके और रियाद रीजन के बेशतर मकामात पर तेज़ हवाओं के साथ बारिश का बहुत इम्कान है। कसीम, हायल और शुमाली इलाके दरमियाने दर्जे की बारिश के लपेट में रहेंगे, जबकि शुमाली इलाकों में टेम्परेचर मनफी तक चला जाएगा। सऊदी महकमा मौसमियात ने अलर्ट जारी करते हुए दोबारा से अवाम को खबरदार किया है कि ममलिकत के बेशतर इलाके सर्दी की नई लहर से मुतासिर होंगे। इन इलाकों में रहने वाले सर्द हवाओं से अपने आप को बचाएं। हर तौर पर एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। गर्म ग़िज़ाओं का इस्तेमाल किया जाए तो बेहतर है। किसी भी इमरजेंसी की सूरत में मुतल्लिका इदारों से लाज़मी राब्ता किया जाए। सऊदी अरब में एक अहम इजलास जिसमें अमरीकी और रूसी सदर मुलाकात करेंगे होने जा रहा है। दुनिया की नज़रें इस अहम इजलास की जानिब मरकूज़ हो गई हैं। ये इजलास सऊदी अरब में क्यों होगा, इस बारे में मुकम्मल तफसीलात इस वीडियो में शेयर की जाएंगी, जिसे जानकर आप भी बहुत हैरान होंगे। याद रखें, इस वक्त सारी दुनिया की नज़रें रियाद पर मरकूज़ हैं, जहाँ मुतवक्का अमरीकी और रूसी सरबराह इजलास का इनेकाद होगा, जिसकी कामयाबी का इन्हिसार वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की शख्सियत पर है। तारीखी इजलास के नतीजे में सामने आने वाले फैसले, मुआहदे और सिफारशात बड़ी हद तक दुनिया के मुस्तकबिल और ममालिक की पॉलिसियों का तयन करेंगी और दुनिया का नक्शा बदल कर रख देंगी। सरबराही इजलास की अहमियत इस हकीकत पर मौजर है कि इसमें अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, रूसी सदर पुतिन शिरकत कर रहे हैं। ये इजलास तवील अरसे से जारी नज़रियाती इख्तलाफात, सियासी कशीदगी और आलमी कुतुबबंदी के बाद हो रहा है कि बैनुल-अक़वामी लेवल पर इन दोनों बड़ी ताकतों को मिलाया जाए। दोनों रहनुमाओं ने महसूस किया है कि इन इख्तलाफात को ख़त्म करने और एक नए दौर का वक्त आ गया है, जो कि वक्त की ज़रूरत भी है, और बाहमी तावन से इत्तेहाद के लिहाज से आगे बढ़ा जाए। दोनों सदूर ने इसका फैसला करते हुए सऊदी अरब को मुंतखब किया, जो कि एक इंतहाई मौजूद मकाम भी है। व्यूअर्स, इंटरनेशनल लेवल पर ज़राए अबलाग में ये बात बहुत ज़्यादा डिस्कस की जा रही है कि आखिर सऊदी अरब में इन दोनों बड़े सरबराहों ने मिलने का क्यों फाइनल किया और यहाँ इजलास क्यों मुनक्कद किया जा रहा है, जिसमें बुनियादी तौर पर इस नुक्ते को फोकस किया जा रहा है कि सियासी लिहाज से, जहानत के लिहाज से रूस, अमरीका दोनों रहनुमाओं के वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के साथ मजबूत और बहुत खुशगवार ताल्लुकात हैं। मजीद ये कि सऊदी अरब का इन दोनों बड़ी ताकतों के साथ मुतवाज़न ताल्लुक है, किसी एक जानिब झुकाव नहीं है, जो इसे अमरीका और रूस के दरमियान मुफाहमत कराने और इनके दरमियान मुस्तकिल अमन के क़याम में एक गैर जानिबदार सालिस के तौर पर नुमायां करता है। इसी बुनियाद पर सऊदी अरब का इंतखाब किया गया। इसके अलावा वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की शख्सियत आलमी सतह पर बेपनाह एहतराम और कदर की निगाह से देखी जाती है, ख़ास तौर पर इनकी वो कोशिशें जो उन्होंने बैनुल-अक़वामी सतह पर अमन और मुफाहमत को फ़रोग़ देने के लिए की हैं। आलमी तौर पर इन रिपोर्ट्स के लिहाज से भी बात की जा रही है कि सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की अमरीकी और रूसी सदूर के साथ गहरी दोस्ती है और इनकी बसीरत, दानाई और मामलात को कामयाबी से आगे बढ़ाने की सलाहियत पर मुकम्मल एतमाद रखते हैं। व्यूअर्स, यही वो अमावल हैं जिस पर दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक और इंटरनेशनल तंजीमें इन्हिसार कर रही हैं, ताकि इन सरबराही इजलास को कामयाब बनाया जाए और इसके मतलूबा नताइज हासिल किए जा सकें, जिससे पूरी दुनिया मुतासिर होगी। आजकल रियाद मुतहर्रिक मरकज़ में तब्दील हो चुका है, जहाँ अमरीकी
اور روسی وزراء خارجہ پہنچ بھی چکے ہیں۔ تمام فریقین سعودی عہدیداروں کے ساتھ مل کر اس تاریخی اجلاس کو کامیاب بنانے کی تیاریوں میں مصروف ہیں تاکہ ہر ممکن سہولت فراہم کی جا سکے، اور اس کا مقصد عالمی امن کو فروغ دینا۔ دونوں بڑی عالمی طاقتیں جو کہ جوہری طاقتیں بھی ہیں، ان کے درمیان اختلافات کی سرد جنگ کو ختم کر کے ٹھوس معاہدے طے کرنا ہے۔ انشاءاللہ اگر یہ اقدامات پایہ تکمیل تک پہنچ جاتے ہیں، جس میں سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان اور خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی بہترین کوششیں شامل ہیں، تو اس سے دنیا میں بے پناہ ترقی کے مواقع میسر آئیں گے۔ اختلافات سعودی وزارت ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے آفیشلی اعلان کر دیا ہے کہ سعودی شہری اور غیر ملکیوں کی کچھ کیٹیگریز کے لیے ریاض ٹرین سمیت ریاض بس سروس کے کرایوں میں 50% کمی کا اعلان کیا گیا ہے۔ سعودی عرب کے ذرائع ابلاغ کے مطابق ریاض دارالحکومت میں پبلک ٹرانسپورٹ سروس میں بہت سی پازیٹیو تبدیلیاں کی جا رہی ہیں۔ لیٹسٹ معلومات کے مطابق ایک اہم نیٹ ورک کے ذریعے ریاض میں رہنے والوں کو جو سفری ضروریات ہیں اسے پورا کرنے کے لیے مختلف اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ریاض میں ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھتے ہوئے ٹریفک جام کو بھی کنٹرول کرنا اس میٹرو پروجیکٹ کا ایک بنیادی مقصد ہے۔ ٹرانسپورٹ اتھارٹی کے اعلان کے مطابق 7 مختلف کیٹیگریز کے مسافروں کو ریاض میٹرو اور ریاض بس کے ٹکٹ خریدنے پر 50% رعایت یعنی ڈسکاؤنٹ دیا جائے گا۔ ان 7 کیٹیگریز میں سیر فہرست بزرگ مسافر ہیں۔ دوسرے نمبر پر جسمانی یا ذہنی طور پر معذور افراد اس میں شامل ہیں۔ شہداء کے اہل خانہ جس میں والدین، بیوی، بچے شامل ہیں، ان تمام افراد کو 50% ڈسکاؤنٹ دیا جائے گا اور یہ ہمیشہ کے لیے ہوگا۔ کینسر کے مریض اور اس کے علاوہ یونیورسٹیز کے طلبہ، کالجز کے طلبہ کے ساتھ دیگر تعلیمی اداروں کے طلبہ کو راغب کرنے اور ان کی سفری اخراجات کو کم کرنے کے لیے 50% ڈسکاؤنٹ کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اسی طرح خصوصی ضروریات کے حامل مسافروں کو ٹکٹ خریدنے پر 50% ڈسکاؤنٹ دیا جائے گا۔ سعودی حکومت کی جانب سے عوام کے ساتھ یہ دلی محبت کا ایک منہ بولتا ثبوت ہے، جس کو بہت زیادہ عوام میں پذیرائی بھی مل رہی ہے۔ سعودی عرب میں موجود سعودی شہری ہوں یا غیر ملکی، سب کے لیے برابر لیول پر یہ 50% ڈسکاؤنٹ کا فیصلہ کیا گیا، جو کہ سعودی حکومت کا بہترین اقدام ہے اور مسافر اس سے بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ یاد رکھیں سعودی عرب کے کیپٹل ریاض میں ٹریفک کے کافی مسئلے مسائل ہیں اور کافی ٹریفک جیم رہتا ہے۔ اس بنا پر بس سروس یا ٹرین سروس میں جو 50% ڈسکاؤنٹ کا فیصلہ کیا گیا، اس سے گاڑیوں کے رش میں کافی کمی آئے گی، جس سے ٹریفک جیم کے مسائل بھی حل ہو جائیں گے۔ انشاءاللہ سعودی عرب میں رہنے والے مسافر اس سے بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ سعودی وزارت تجارت نے رمضان المبارک کی آمد سے پہلے ہی تفتیشی دورے تیز کر دیے ہیں۔ سعودی عرب کے ذرائع ابلاغ کے مطابق مدینہ منورہ، ریاض، قصیم، حائل اور دیگر بڑے شہروں میں 1 رجب سے 17 شعبان تک کم و بیش 8,000 سے زائد تفتیشی دورے کیے گئے۔ سعودی وزارت تجارت نے مزید کہا کہ تفتیشی دوروں کا مقصد تجارتی مراکز میں سختی کے ساتھ تجارتی قوانین کی پابندی کرانا ہے، اشیاء کی فراہمی کو یقینی بنانا، قیمتوں کا جائزہ لینا اور صحت کے اصولوں کا خیال رکھنا ہے۔ سعودی وزارت تجارت نے مزید کہا کہ زیادہ تر تفتیشی دورے ان علاقوں میں کیے گئے جہاں زائرین کی بھرمار ہوتی ہے، جس میں مسجد نبوی کا مرکزی علاقہ، مسجد قباء، مسجد قبلتین احد اور دیگر مقامات شامل ہیں۔ ریاض اور دیگر شہروں میں بھی کافی اہم اقدامات کیے گئے اور بہت ساری دکانوں کو سیز کرنے کے اقدامات بھی کیے جا رہے ہیں۔ وزارت کا کہنا ہے کہ تفتیشی دوروں کے دوران متعدد خلاف ورزیاں پکڑی گئی ہیں، جس میں بعض پر جرمانے عائد کیے مالکان کو مزید وضاحت کے لیے طلب کیا گیا ہے، جبکہ بعض پر توجہ دلائی گئی ہے کہ انہیں بہتر کیا جائے۔ غیر ملکی یا سعودی شہری جہاں پر بھی کوئی خلاف ورزی دیکھیں، فوری طور پر بلدیہ اور وزارت تجارت کے متعلقہ اداروں کو انفارم کریں تاکہ ایسے ادارے جو کہ عوام کے ساتھ جعلسازی کرتے ہیں، غیر معیاری اشیاء فروخت کرتے ہیں، ان کے خلاف کارروائی کی جا سکے۔ سعودی عرب میں وسیع پیمانے پر ٹورسٹ کا آنا جانا لگا ہوا ہے۔ غیر ملکی ٹورسٹ کا سعودی عرب میں ہونے والی ترقی کے بارے میں بڑی حیران کن خیالات سامنے آئے ہیں۔ بہت ساروں نے کہا کہ وہ بہت زیادہ حیران ہیں کہ سعودی عرب ایک عالمی طاقت کے طور پر ابھر رہا ہے، جو کہ یقینی طور پر خوش آئندہ ہے۔
مختلف اخبارات کے چینل سے گفتگو کرتے ہوئے مختلف ٹورسٹ نے اکنامک سٹیکس کو دیکھتے ہوئے حیرانگی کا اظہار کیا اور کہا کہ انہیں یقین نہیں آ رہا کہ سعودی عرب جس تیزی سے ترقی کر رہا ہے یہ دنیا کی بہت جلد ایک بڑی طاقت بن جائے گا۔ مختلف ٹورسٹ نے یہاں تک کہا کہ خادمین حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی سربراہی میں سعودی عرب نے ویژن 2030 کا جو ٹارگٹ رکھا ہے اس سے بہت زیادہ امید ہے کہ سعودی عرب میں بے پناہ ترقی ہوگی جس سے سعودی عرب کی بہترین صلاحیتیں ابھر کر سامنے آئیں گی۔ سعودی عرب 2034 میں فٹ بال ورلڈ کپ کی میزبانی بھی کرنے جا رہا ہے جس کی بنا پر وسیع پیمانے پر پروجیکٹ شروع ہونے جا رہے ہیں جس سے لاکھوں غیر ملکی افراد کو روزگار کے مواقع میسر آئیں گے۔